प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। ये सवाल हमसे पूछा है नजमा सदीकी ने साहिवाल से। वो ये पूछती हैं कि रोजे के बारे में आम तौर पर लोगों का क्या ख्याल पाया जाता है। सामीन ग्रामी कदर, रोजे के बारे में लोगों का आम तौर पर ख्याल ये है कि ये शायद सिर्फ सामी मज़ाहिब तक महदूद है। वो सामी मज़ाहिब जिन्हें आम तौर पर इब्राहिमी मज़ाहिब भी कहा जाता है, रोजे का तसव्वुर सिर्फ उन्हीं मज़ाहिब में नहीं पाया जाता, बल्कि तकरीबन दुनिया भर के लोग किसी न किसी बहाने और किसी न किसी मौके पर रोजा रखते चले आए हैं। ये अलग बात है कि मुख्तलिफ ज़मानों में और मुख्तलिफ ज़बानों में उनके नाम मुख्तलिफ रहे हैं। अगर आप तारीख पर नजर दौड़ाएं तो आपको मालूम होता है कि जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कौम नैनवा के पास पहुंचे और वहां पे आपने तबलीग शुरू की और ये कहा कि बस 40 दिन खत्म होने से पहले पहले ये शहर तबाह बर्बाद हो जाएगा, तो उन लोगों ने रोजा रख लिया। ये काफिर थे, लेकिन इतने काफिर नहीं थे कि रोजे का इनकार कर देते। उसकी अहमियत से वाकिफ थे, जानते थे कि रोजा आई हुई बला को टाल सकता है, ये मुसीबत से बचाव का एक तरीका है, और उनकी सी तौबा इस्तिग़फ़ार ने और रोजे ने उन्हें बचा लिया। जिसमें हमें तारीख ये बताती है कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को ताज्जुब भी हुआ और उन्होंने एहतजाज भी किया कि ऐसे काफिरों का तो खत्म हो जाना बेहतर था। तो परवरदिगार आलम ने फरमाया कि इन्होंने सिर्फ खुद रोजा नहीं रखा, इन्होंने जानवरों तक से रोजा रखवा दिया, उनको भी खाने पीने को कुछ नहीं दिया। बछड़े बिलखते रह गए, उनको माओ का दूध पीने नहीं दिया गया। तो ये जरा सोच लो कि मैं सिर्फ रब्बे बनी इसराइल नहीं हूँ, मैं रब्बुल आलमीन हूँ, और उस आलम में जानवर तक शामिल है। मैं तमाम की परवरदिगारी करता हूँ, मैं तमाम की देखभाल करता हूँ। क्या मैं इतने बड़े शहर को इसलिए तबाह बर्बाद कर दूं कि वो मेरी इस बात को गलत साबित कर देंगे कि मैंने ये कहा कि 40 दिन के बाद ये शहर तबाह हो जाएगा, और ये तबाह नहीं होगा। ये वादा था और वादा है, लेकिन ये तकदीर मुबरम नहीं जो टाले न टल सके। ये तो इसके साथ मरबूत है कि अगर लोग अपना रास्ता नहीं बदलते तो फिर सजा होगी, लेकिन अगर अपना रास्ता बदल लेते हैं तो फिर सजा का फैसला भी बदल जाता है। ये तो इंसान के अपने आमाल पर मबनी है कि वो कैसे काम करता है, क्योंकि इन लोगों ने तहैया कर लिया है कि आइंदा ये बुरे काम नहीं करेंगे, और उसका सबूत उन्होंने ये दिया है कि हलाल खुराक से भी परहेज किया है, तो हराम की तरफ कैसे जाएंगे, तो मैं इन्हें कैसे तबाह बर्बाद कर सकता हूँ। ये शहादत इस बात के लिए काफी है कि रोजे का तसव्वुर सिर्फ यहूदियों या मसीहियों या और लोगों तक महदूद नहीं, बल्कि तमाम लोग रोजे के कायल रहे हैं। जब हम यहूदियों की तरफ आते हैं या कौम बनी इसराइल की तरफ, तो हमें मालूम होता है कि रोजे की इब्तिदा अजीब व गरीब तरीके से हुई। सबसे पहले जो हमें रोजे का तसव्वुर मिलता है, रोजे का लफ्ज नहीं मिलता। वहां पर यह कहा गया है कि तुम साल में एक दिन अपनी जान को तकलीफ में डालना, या दूसरे अल्फाज में नफ्स कुशी करना। कि ये है, साल में एक दिन कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये वो था जो यहूदियों का यौम कफारा कहलाता था, कि अगर खुदा ने आपके गुनाहों को माफ कर दिया है तो आप उसके जवाब में क्या कर सकते हैं। ज़ाहिर है कि इंसान खुदा के मुकाबले पे कुछ भी तो नहीं कर सकता। उसके शुक्राने का एक तरीका यही है कि आप उसके शुक्र करने में इतने मसरूफ हो जाएं, उसकी हमदो सना में ऐसे लग जाएं कि आप खाना पीना तक भूल जाएं। ये रोजा जानबूझ के भूखे मरने का नाम नहीं है, ये शुक्रगुजारी का नाम है।
یہ ہدیہ تشکر پیش کرنے کا ایک طریقہ ہے. جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کام میں لگے ہوں، آپ کی چائے رکھی تھی ہوتے رکھے ٹھنڈی ہو جاتی ہے، آپ کھانا نہیں کھاتے ہیں کیونکہ کام میں لگے ہوئے ہیں، آپ کو کھانے کا خیال تک نہیں آتا ہے، بار بار آپ کو یاد دلایا جاتا ہے. تو اسی طرح سے اگر آپ حمد باری تعالیٰ میں اتنے مصروف ہوں تو آپ کو کھانے کا خیال بھی نہیں کر سکتے. اب ہماری سمجھ میں ایک بات آنے لگتی ہے کہ آخر کیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 40 دن کا روزہ رکھ لیا، کیسے حضرت الیاس علیہ السلام نے 40 دن کا روزہ رکھا، کیسے سیدنا مسیح سلام علیہ نے 40 دن کا روزہ رکھا. ہم سے تو ایک دن کا روزہ نہیں رکھا جاتا، گراں گزرتا ہے. تو بات یہ ہے کہ اگر کوئی ذات مکملتاً خدا کی حمد و ثنا میں مصروف ہو تو پھر ظاہر ہے کہ اس کے لیے 40 دن 40 سیکنڈ سے زیادہ نہیں ہوتے. آپ یہ دیکھیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام قرب خداوندی میں ہیں، کوہ طور پہ ہیں، پروردگار عالم سے گفتگو ہو رہی ہے، کلیم اللہ ہیں، ان سے کلام ہو رہا ہے. تو آپ کے سامنے محبوب ہو اور سامنے کھانا رکھا ہو، آپ محبوب سے باتیں کریں گے یا کھانے کی طرف لپکیں گے؟ اگر کھانے کی طرف لپکتے ہیں تو آپ قطعاً محبوب ناشناس ہیں، آپ محبت کے بارے میں کچھ جانتے ہی نہیں. اس لیے 40 دن اور 40 راتیں بیت گئیں لیکن انہیں اس بات کا احساس نہ ہوا کہ میں بھوکا پیاسا ہوں. جب سیدنا مسیح کی طرف آتے ہیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ تو وہ ذات ہے جس کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ عقل کی صورت میں یا عقل اول کی صورت میں یا کلام ازلی کی صورت میں موجود تھی. تو یہ تو ہے کہ جو لفظ استعمال کیا گیا وہ پراسٹون تھیون، اس کا مطلب صرف یہی نہیں ہے کہ یہ کلام خدا کے ساتھ تھا بلکہ خدا کے روبرو تھا، بالمشافے تھا. تو جو ازل سے خدا کے سامنے رہا ہو اور ازل سے گفتگو کر رہا ہو اور محو گفتگو ہو تو اس کے نزدیک 40 دن کیا بات ہے، وہ تو کبھی اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا. لیکن ہاں، انسان ہونے کی حیثیت اور انسان ہونے کے ناطے آپ نے 40 دن کے بعد بھوک محسوس کی. جب آپ کو احساس ہوا کہ آپ بھوکے ہیں تو شیطان نے سوچا کہ یہی موقع مناسب ہے کہ جب انسان کمزور ہو اسی وقت اس پہ حملہ کر دیا جائے. یہ ایک اسٹریٹجی ہے جنگ کی کہ آپ دشمن پہ اس وقت حملہ نہیں کرتے جب وہ طاقتور ہوتا ہے بلکہ اس وقت کرتے ہیں جب وہ کمزور ہوتا ہے. شیطان نے یہی سوچا کہ اوروں کا بھوکوں مارے برا حال ہو جاتا ہے تو یہاں بھی یہی حال ہوگا. اس وقت اگر حملہ کر دیا جائے تو بہت اچھا ہے، لہذا سب سے پہلے یہی کہا اچھا دیکھیں 40 دن گزر گئے، 40 راتیں گزر گئیں، آپ پروردگار پر بڑا اعتماد کرتے ہیں، اعتبار کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے. لیکن آپ نے کبھی سوچا کہ خدا کو اپنے حبیب کا 40 دن میں کبھی خیال بھی آیا کہ ایک کھیل منہ میں ڈال دیتا؟ نہیں، اس نے آپ کو بھوکا مار دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو خود کچھ کرنا چاہیے، اور آپ کے پاس تو وہ طاقت ہے کہ آپ پتھر کو روٹی بنا کے رکھ دیں. تو کیوں نہیں آپ ان پتھروں کو روٹی بنا دیتے، خود بھی کھائیے، اوروں کو بھی کھلائیے، بڑے مزے کی تقریب رہے گی. لیکن شیطان بھول گیا تھا کہ خدا کے بندے جب کمزور ہوتے ہیں تو بڑے بڑے طاقتور لوگوں سے بھی زیادہ زور آور ہوتے ہیں. آپ نے 40 دن اور 40 رات کچھ نہیں کھایا، قرب خداوندی میں بیٹھے رہے. یہ قرب اس بات کو ظاہر کرتا تھا کہ آپ خدا کے اتنا قریب ہیں، اتنے قریب ہیں کہ جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پہ 40 دن روزہ رکھا اور ہمیں کوئی تعجب نہیں ہوتا، تو اگر کوئی ہم سے یہ کہے کہ مسیح نے 40 برس تک روزہ رکھا تو تب بھی ہمیں کوئی تعجب نہیں ہوگا. لیکن آپ یہ ثابت کرنا چاہتے تھے کہ آپ انسان بھی ہیں. انسان ہونے کے ناطے آپ کو بھوک بھی لگتی ہے، پیاس بھی لگتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے. انسان ہونے کے ناطے ہے لیکن بشری کمزوری کی باعث نہیں، بشر ہونے کے باعث ہے. بشر ہونا اور بشری کمزوری ہونا میں فرق ہے. آپ کے روزے نے یہ ثابت کر دیا. یہ قرب خداوندی میں گزارے ہوئے 40 راتیں ایسی خوبصورت ہوتی ہیں کہ اس میں کھانے پینے کا
کوئی تصور آتا ہی نہیں، بس محبوب ہوتا ہے، آپ ہوتے ہیں، اس سے گفتگو ہوتی ہے، اسی طرح سے دن گزر جاتے ہیں، راتیں گزر جاتی ہیں، 40 دن چٹکی بجاتے گزر جاتے ہیں اور معلوم نہیں ہوتا، اور معلوم اس وقت ہوتا ہے جب شیطان اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ سامنے آتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ اے کمزور انسان، اب میرا حکم مان، اور ادھر سے جواب آتا ہے کہ نامعقول، تجھے اتنا معلوم نہیں، مجھ سے سجدہ کرنے کو کہہ رہا ہے، مجھے تو ساری کائنات سجدہ کرتی ہے، تجھے چاہیے تھا کہ مجھے سجدہ کرتا، الٹا مجھ سے سجدہ کرنے کے تقاضے کرتا ہے، تیری عقل کو کیا ہوا؟ ہم سب حیران کہ یہ کیسا جواب تھا کہ شیطان دم دبا کے بھاگ گیا اور پھر کسی اور موقع کی تلاش میں رہا۔ سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 03102040306۔ نمبر ایک مرتبہ پھر سے دہرا دیتی ہوں، 03102040306۔ اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا SMS بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کو انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا ہے تو اپنا مکمل پتہ بھی ہمیں SMS کر دیں، ہم آپ کو بذریعہ ڈاک مفت نسخہ بھیج دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی وقت ہمارے سارے پروگرام سن سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com۔ ایک مرتبہ پھر سے بتا دیتی ہوں، ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com۔ اب اپنی میزبان ندا حق کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے سوال اور اس کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔